بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے عزیز دوستو اور ساتھیوں اللہ کے فضل سے ہم نے جو اس سیشن کو یہاں پر شروع کیا ہے اسلامی مسلم امت کی اسلامی تاریخ کے عنوان سے اس کا ہم نے پہلا سیشن پچھلے مہینے میں شروع کیا تھا ماشاءاللہ بہت اچھا رسپانس آیا تھا آج ہم اسی عنوان کو کنٹینیو کرتے ہوئے سیکنڈ سیشن کی بات کریں گے ہمارے بیچ مولانا انامور رحمان صاحب موجود ہے میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنے اس سیشن کا آغاز کرے اسی کے ساتھ میں ایک اور ریکویسٹ کروں گا جتنے بھی یہاں پر سامعین بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنا موبائل نمبر نبیل ملا کے ساتھ شیئر کر دیں انشاءاللہ اگلی بار سے باقاعدہ انویٹیشن آپ کے موبائل میں واٹس ایپ کے تھرو بھیجا جائے گا کہ کون سی ڈیٹ ہے اور کون سے ٹائم پہ ہم اگلا سیشن لیں گے تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ کا فون نمبر نبی اللہ کے ساتھ میں آپ لوگ شیئر کر لیں اور اسی کے ساتھ میں مولانا انعام الرحمان صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ آئے اور اس سیشن کو کنٹینیو کریں السلام علیکم نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولولا دفع اللہ الناس بعض ببعض لفسدت الارض محترم سامعین کرام ابھی آپ لوگوں کے سامنے میں قرآن مجید کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا تلاوت کیا ہوں اس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی بعض کو بعض کے ذریعے سے نہیں ہٹاتا تو زمین میں فساد پھیل جاتی تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی ہمیشہ سنت رہی ہے کہ کسی کو اللہ تبارک و تعالی دے کے آزماتا ہے کسی کو لے کے آزماتا ہے لیکن جس کو دے کے آزماتا ہے تو عام طور سے وہ لوگ طاقت کے نشے میں دولت کے نشے میں بالکل مظلوموں کو جو ہے غلام بنانے اور کچلنے کی کوشش کرنے لگتے ہیں اور ظلم زیادتی پہ ابھر آتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پھر ایک سنت یہ رہی ہے کہ جب ظلم زیادہ حد سے تجاوز کر جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو لگام دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یہی فرمایا کہ اگر ہم ایک کو چھوڑ دیتے تو پھر وہ تو زمین میں جو ہے فساد اتنا پھیلاتا کہ لوگوں کا جینا مشکل ہو جاتا ہے تو جب ظلم ایک حد سے زیادہ ہو جاتے ہیں تو پھر ہم اس کو پکڑتے ہیں تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ مسلمانوں کے ساتھ بھی ہے غیر مسلموں کے ساتھ بھی جس کو بھی میں طاقت دیتا ہوں تو وہ طاقت کا غلط استعمال کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت پھر یہ امپلائڈ ہوتی ہے تو ہمارا سیشن جو ہے وہ یہ ہے امت مسلمہ کی تاریخ مسلمانوں کی تاریخ تو آدم علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے جیسا کہ میں بار بار فرمایا اسی لیے ہم لوگ جو ہے کسی فرقے کو جو ہے ایکسیپٹ نہیں کرتے کیونکہ ہمارا نام قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام نے مسلمان رکھا ہوا سماکم المسلمون اور اللہ تعالیٰ کو یہ نام اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ حج کی آخری آیت میں اس کو انڈورس کر دیا تو یہاں تک کہ ہم لوگ محمدی کہلانا بھی پسند نہیں کرتے بہت لوگ کہتے ہیں نا ہم حنفی ہیں ہم شافعی ہیں ہم مالکی ہیں ہم جو ہے یہ ہیں تو کوئی کہتا ہے کہ تم لوگ فلاں فلاں اماموں کو مانتے ہو تو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امام مانتے ہیں تو ہم کو محمدی کہو تو یہ بھی ہم پسند نہیں کرتے اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ اگر محمدی کہلائیں گے تو آپ کا امت سے تو رشتہ جڑ جائے گا لیکن پھر آپ کا ابراہیم علیہ السلام سے رشتہ کٹ جائے گا پھر عیسیٰ علیہ السلام سے آپ کا رشتہ کٹ جائے گا پھر موسیٰ علیہ السلام سے آپ کا رشتہ کٹ جائے گا کیونکہ وہ تو محمدی نہیں ہے تو موسیٰ علیہ السلام کیا تھے عیسیٰ علیہ السلام کیا تھے نوح علیہ السلام کیا تھے ہود علیہ السلام کیا تھے صالح علیہ السلام کیا تھے یہ سب مسلمان تھے تو لہٰذا آپ بھی مسلمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسلمان ابو بکر صدیق بھی مسلمان تو سب مسلمان تھے سب ایک گروپ ہو جاتے ہیں نیک لوگ ایک ہو جائیں گے تو اس لحاظ سے ہم لوگ جو ہے محمدی کہلانا بھی پسند نہیں کرتے اور صدیقی بھی کہنا پسند نہیں کرتے فاروقی بھی کہلانا پسند نہیں کرتے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارا نام قرآن میں رکھ دیا ہے مسلم تو وہی ہم کہلانا پسند کرتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو مسلم کہلاتے ہیں تو پوری کائنات سے آپ کا رشتہ جڑتا ہے پوری کائنات کا ایک ہی دین ہے ایک ہی دھرم ہے اور وہ ہے اسلام ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین
صرف اور صرف اسلام ایکسیپٹیبل ہے، پسندیدہ ہے، اس کے بعد جو بھی ہے وہ سب ریجیکٹ. تو اس لحاظ سے کائنات، کیونکہ اسلام کا ڈیفینیشن جو ہے وہ بہت پیارا ہے. اسلام کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دینا. تو پوری کائنات اللہ کے سامنے سرنڈر کی ہوئی ہے، ہم بھی سرنڈر کیے ہوئے ہیں. لہذا چرند پرند، نباتات، جماعتات، سب چیز جو ہے وہ اللہ کے سامنے سرنڈر ہے، تو وہ بھی مسلمان ہیں. آپ بھی سرنڈر ہیں تو آپ بھی مسلمان ہیں. آپ کو ایک ایج حاصل اس وجہ سے پوری کائنات کے مقابلے میں کہ ان کو بائی نیچر، بائی فورس جو مسلم بنایا گیا ہے، اور آپ کو بائی چوائس مسلمان کا آپشن دیا گیا ہے. تو ہم جو ہے بائی چوائس جو ہیں کہ آپ اللہ کی نافرمانی بھی کر سکتے ہیں، فرما برداری بھی کر سکتے ہیں. تو چونکہ ہم جو ہے آپشن ہونے کے باوجود اپنے آپ کو اللہ کا مطیع فرما بردار بناتے ہیں. ہم کو شراب پینے کا دل کرتا ہے پھر بھی ہم نہیں پیتے ہیں، کیوں؟ اللہ نے منع کیا ہے. ہم کو جو ہے غیر محرم کو دیکھنے کا دل کرتا ہے پھر بھی نہیں دیکھتے ہیں، کیونکہ اللہ نے منع کیا ہے. تو اس وجہ سے ہمارا ایج حاصل ہو جاتا ہے اور اللہ کے نزدیک ہم محبوب بن جاتے ہیں. تو اس لحاظ سے آپ سمجھیے کہ امت جو ہمارا تمام مسلمان ہیں ان کا ایک ہی دین ہے، اور وہ ہے اسلام. اور ہر ایک آدمی اپنے آپ کو مسلم کہلانے میں فخر محسوس کرنا. ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اس سے بہتر بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلائے اور اچھے اعمال بھی کرے اور اپنے آپ کو ایز اے مسلم کنسیڈر کرے. تو اس لحاظ سے مسلمان ہمارے جو ہے، اور اسلام کا جو آغاز ہوا ہے وہ آدم علیہ السلام سے، پہلے انسان، پہلا مسلمان آدم علیہ السلام. اس کے بعد جو ہے جو ہماری جو تاریخ ہے وہ ہے امت مسلمہ کی تاریخ. بقیہ لوگوں کے مقابلے میں ہمارا جو ڈفرینس ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے انڈیویجول کیپیسٹی میں سب لوگ مسلمان ہیں، لیکن ہماری ایک دوسرے لوگوں کے مقابلے میں ہماری ایک خصوصیت یہ ہے کہ ہم لوگ امت مسلمہ کے ممبر بھی ہیں. امت مسلمہ کی تاریخ الگ سے شروع ہوتی ہے، جو ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری نسل میں سے ایک نبی اٹھانا اور جس کی نسل میں سے پھر ایک امت بنانا، اب وہ امت مسلمہ. تو امت مسلمہ کی تاریخ کا آغاز جو ہوتا ہے وہ 1400 سال سے ہوتا ہے، 1440 سال. تو ہم آپ کے سامنے جو ہے پورے اسلام کی تاریخ نہیں رکھیں گے، صرف جو امت مسلمہ کی تاریخ رکھیں، اور وہ اس وجہ سے رکھیں گے کہ یہ جو ڈویژن ہے، اسی ڈویژن کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو بار بار غلبہ دیا، لیکن اس ڈویژن میں پڑ گئے تو بار بار کمزور ہو گئے، تو بار بار صفحہ ہستی سے مٹا دے گئے. تو ہم تاریخ کے جو ہے پورے ادوار کو آپ کے سامنے اس لیے رکھیں گے تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ مسلمانوں کا جو عروج و زوال کی داستانیں ہیں، تو اس میں جو ہے وہ شارٹ کمنگس کیا تھے، وہ غلطیاں کیا تھیں جس کی وجہ سے ہم غلبے میں ہونے کے باوجود جو ہے لوز ہو گئے، اور اگر پھر لوز ہوئے تو پھر دوبارہ آئے تو کن خوبیوں کی وجہ سے آئے. تو 1400 سال کی تاریخ میں ہم جائزہ لیں گے. 2-3 لیکچر تو ہم جو ہے ہر مرتبہ آئیں گے اور آپ کو پورا 1400 سال کی جو ہے ایک اسکیچ جو ہے سامنے رکھیں گے، تاکہ بہت سارے بچوں کو تو نام ہی نہیں معلوم، تو وہ نام سن سن کر کے ایک مرتبہ جو ذہن میں بیٹھ جائے گا، اس کے بعد ہم ڈیٹیل میں جو ہے ہسٹری کا جو ہے لیکچر لینا شروع کریں گے. تو دیکھیے ہماری جو تاریخ شروع ہوتی ہے امت مسلمہ کی، تو امت مسلمہ کے جو لیڈر ہیں وہ ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ان کو بانی بھی کہہ سکتے ہیں، لیڈر بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہاں سے ہماری امت مسلمہ کی تاریخ شروع ہوتی ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ نبوت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیدائش ہے وہ 571 ہے. یہاں سے امت مسلمہ کی جو ہے بانی کا جو ہے پیدائش ہوتی ہے، لیکن 40 سال تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک عام لوگوں کی طرح زندگی گزارے. اس کے بعد قسمت کا فیصلہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جاب دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ پوری دنیا کو آپ کو صحیح کرنا ہے. اس کے لیے جاب اسٹارٹ ہوا، نبوت ملی. تو نبوت کب ملی ہے؟ 40 سال کے بعد. تو 610 میں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے. اس کے بعد جو ہے 12 سال تک جو ہے عیسوی لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں کام کرتے رہے اور دین کو پھیلاتے رہے اور افراد تیار کرتے رہے جن کو میدان میں بعد میں لایا جا سکے اور ظالموں کو دماغ ٹھیک کیا جا سکے. تو اس کے بعد جو ہے ہجرت کا جو ہے موڑ آتا ہے. تو ہجرت کب ہوتی ہے؟
622 میں، اور اس کے بعد پورا ریولوشن کمپلیٹ ہو کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرمانے کے لیے کب چلے جاتے ہیں؟ 632 میں۔ تو یہ امت مسلمہ فارم بھی ہو جاتی ہے اتنے 63 سال کے اندر اندر، اور ایک غلبہ بھی ہو جاتا ہے، جزیر نما عرب میں جو ہے پوری کنسولیڈیشن والی حکومت قائم ہو جاتی ہے، اور نہ صرف جزیر نما عرب میں بلکہ آؤٹ آف عرب بھی جو ہے وہ اتنی طاقت آ جاتی ہے کہ کوئی آنکھ دکھانے والا نہیں رہتا، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم غزب تبوک میں رومن امپائر کے بادشاہ کو جا کے تبوک میں جا کے تھریٹ دے کر کے آ گئے تھے، 30,000 کا لشکر لے کے گئے تھے، اور ہرقل جو تھا بادشاہ وہ تقریباً جو ہے 200,000 کی فوج لے کر کے آیا تھا، لیکن ٹکرانے کی ہمت نہیں کر سکا۔ تو اس لحاظ سے بس ٹوٹی پھوٹی حکومت نہیں تھی، ایسی مضبوط حکومت تھی، جو رشین امپائر تھے اور یہ پرشین امپائر تھے اور رومن امپائر تھے، یہ دونوں بھی ٹکرانے کی ہمت نہیں کر پا رہے تھے۔ تو یہاں سے جو ہے امت مسلمہ ایک طرح سے اچھے انداز میں جو ہے فارم ہو گئی۔ اب یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا کہ تمام رسولوں کو تو میں بھیجا تھا اپنے اپنے علاقے کے لیے اور اپنے ٹائم فریم کے لیے، لیکن اب آپ جو ہیں دو تین خصوصیات ہیں آپ، وہ کیا؟ نمبر ایک ہے کہ آپ پوری دنیا کے لیے نبی ہیں، وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا، اور پھر آپ کا ٹائم پیریڈ جو رہے گا وہ قیامت تک کے لیے رہے گا، اور آپ جو ہے پورے نو انسانی کے لیے رہیں گے، دنیا کے ہر ملک کے لیے، دنیا کی ہر قوم کے لیے، اور اب سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہے کہ اب میرے جانے کا تو ٹائم ہو گیا ہے، تو اب جو میں ٹیم تیار کیا ہوں وہ کام انجام دے گی جو میں کیا ہوں۔ تو دین جو ہے میں سکھایا بھی ہوں، زمین پہ اس کو اتارا بھی ہوں، لا اینڈ آرڈر کو بھی جو ہے ٹھیک کیا ہوں، تو اب اسی انداز میں ہمارے صحابہ کرام پوری دنیا میں اسلام کو لے کے نکلیں گے۔ ہمارے یہاں آج کے دور میں چونکہ زوال کا دور ہے، تو بدقسمتی سے دو بھاگوں میں اسلام کو ڈیوائڈ کر دیا گیا۔ بہت سارے علماء کرام جو ہے آپ کو کہتے نظر آئیں گے کہ سلو کما رائے تم ہونی، نماز ویسے پڑھو جیسے مجھے تم پڑھتے دیکھ دو، یہ حدیث ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے رام کو بار بار بولے سلو کما رائے تم ہونی وسلی، کہ نماز ویسے پڑھو جیسے مجھے دیکھتے ہو پڑھتے ہوئے۔ تو ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے، ایسے ہی پڑھنی چاہیے، لیکن کیا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بولے ہوں گے کہ پھر سیاست ویسے کرو جیسے مجھے دیکھتے ہو سیاست کرتے ہو، عدالت ویسے کرو جیسے مجھے دیکھتے ہو عدالت کرتے ہو، تجارت ویسے کرو جیسے مجھے دیکھتے ہو کرتے ہو، یا پھر نماز میرے طرح پڑھو جیسے مجھے دیکھتے ہو، اور سیاست کیسے کرو کس طرح کی طرح کرو، سیاست کی سنت کس نے چھوڑی، تجارت کی سنت ہم کہاں سے لیں گے؟ تو یقینی بات ہے جیسے نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنا ہے، ویسے ہی دنیا کے ہر معاملات میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو رول ماڈل بنانا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام کی شکل میں بہترین جان نثار دیے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع میں بولے کہ بل لغو انی ولو آیا، اب میرے طرف سے پہنچا دو، چاہے ایک آیت ہی کیوں نہ، آن مائی بیہاف، میرے جو ہے رسپانسبلٹی کے طرف۔ تو صحابہ کرام نکل گئے اور جو ہے ایران کی طرف چلے گئے، روم کی طرف چلے گئے، اور فوج لے کر گئے، اور پھر پورا سسٹم جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں دیے تھے، مکہ میں دیے تھے، پورا جزیرہ نما عرب میں دیے تھے، پورا سسٹم کے ساتھ گئے کہ ہم زبردستی کلمہ تو نہیں پڑھوائیں گے، لیکن زمین اللہ کی ہے تو ہم اللہ کے نظام کو تو ضرور نافذ کریں گے، اور اس کے بیچ میں تم اگر رکاوٹ بنو گے تو ہم جو ہے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار، چاہے جان دے دیں گے یا جان لے لیں گے، لیکن اللہ کی زمین پر غیر اللہ کی حکومت ہم برداشت نہیں کریں، یہی ایک آبجیکٹیو تھا، اور لے کر کے چلے گئے۔ اور آپ جانتے ہیں ایران کے جو ہے کسرا سے بھی لڑائی ہوئی، اور روم کے قیصر سے بھی لڑائی ہوئی، اور خلافت راشدہ میں سمجھے کہ پورا ایران فتح ہو گیا، اور روم کے جو ہے تین حصے میں سے دو حصہ فتح ہو، تو جو ہے خلافت راشدہ کے جو ہے آپ سمجھیے تیس سال میں حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی،
ہر حضرت علی رضی اللہ عنہ. یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے لکھنا ضروری بھی نہیں ہے. جو حدیث کی کتابیں دیکھیں گے نا اس میں وہ کسی میں لکھا رہے گا کسی میں نہیں لکھا رہے گا, لیکن لکھ لینا ثواب ہے, اور نہ لکھیں تو کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. بڑے بڑے محدثین حدیث شروع کرتے ہیں انا عائشہ فلاں, تو اس لحاظ سے کوئی ضروری نہیں. تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 سال, اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 12 سال, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 سال. تو ٹوٹل کتنے ہو گئے؟ 30 سال. تو اس میں جو ہے اسلام بہت تیزی سے پھیلا اور تقریباً دنیا کے 2/3 حصے پر جو ہے پھیل گیا. تو یہ 632 سے خلافت راشدہ شروع ہوا ہے اور 660 میں جا کر کے خلافت راشدہ ختم ہو گیا. اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لائف ہی میں پیشن گوئی دے چکے تھے کہ تکون النبوت فیکم ما شاء اللہ ان تکون, تمہارے درمیان میں موجود رہوں گا جب تک اللہ چاہے گا, پھر جب اللہ کی مرضی ہوگی مجھے اٹھا لے گا, نبوت ختم ہو جائے گی, اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. پھر ثم تکون خلافت علی منہاج النبوہ, پھر اس کے بعد خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوگی, اور وہ بھی اللہ تبارک و تعالی جب تک چاہے گا رکھے گا, جب چاہے گا ختم کر دے گا. پھر بعد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں فرما دیا کہ خلافت جو قائم ہوگی نبوت کے بعد وہ 30 سال رہے گی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جو ہے غلام تھے حضرت سفینہ, نام تو لیڈیز کی طرح لگ رہا لیکن وہ جینس تھے, ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کر دیے تھے, حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ایک تابعی آ کر کے پوچھے کہ یہ خلافت کتنے دن قائم رہی؟ تو انہوں نے کہا بیٹے 30 سال قائم رہی, اب بولو تو گن کے بتا دو. تو انہوں نے کہا بتائیے, تو بولے گنو, ابو بکر صدیق کے 2 سال, حضرت عمر فاروق کے 10 سال, حضرت عثمان غنی کے 12 سال, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 6 سال. تو ٹوٹل کتنے ہو گئے؟ 30 سال. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پروفیسی تھی وہ بالکل ٹھیک ہوئی؟ کہ ہاں ٹھیک ہوئی. لیکن اس تابعی نے ایک آبجیکشن لیا, انہوں نے کہا کہ یہ بنو امیہ والے جو ہیں یہ لوگ تو کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ تھے ہی نہیں. تو ان کو غصہ بہت آیا اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے اپنی پیٹھ سے جھوٹ بولے ہیں. اور معاملہ یہ ہے, فیکٹ یہ ہے کہ بنو امیہ کی جو ہے حکومت جو ہے وہ شریر ترین بادشاہ تھا. ایک صحابی کا فتویٰ ہے, لوگ کہتے ہیں کہ وہ خلافت تھی خلافت تھی, تو اب صحابی سے زیادہ انڈرسٹینڈنگ اس کو ہو سکتی ہے. حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ مین اسٹریم کے صحابی ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے, بعد میں آزاد کر دیے گئے. انہوں نے اپنا جو ہے ایکسپرٹ اوپینین شیئر کیے کہ بنو امیہ کی جو حکومت ہے یہ بادشاہت ہی نہیں شریر ترین بادشاہ. اور یہ بات جو ہے بخاری اور مسلم میں آپ کو مل جائے گی. تو اس لحاظ سے کلیئر کٹ ہو جاتا ہے, اگر جو ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد بھی آپ خلافت مانیں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثی ڈیمیج ہو جائے گی, پروفیسی ڈیمیج ہو جائے گی, کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے تھے کہ 30 سال تک خلافت رہے گی. اب اگر جو ہے آپ اور کنٹینیو جاری رکھیں گے تو پھر غیر مسلموں کا آپ جواب کیا دیں گے؟ تو اس لحاظ سے خلافت قائم ہوئی. خلافت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولے تھے کہ ثم تکون ملکاً عاظاً, پھر اس کے بعد کاٹ کھانے والی ملوکیت آئے گی. نارمل ملوکیت نہیں ہوگی, ملوکیت ہوتی ہے کاٹ کھانے والی. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے سعودی عرب میں بادشاہت قائم ہے تو کس طرح سے اس کی بدنامی ہو رہی ہے, اور اس کا جو پورا جو راز جو اوپن ہو گیا ہے کہ صحافی معمولی تنقید کرتا ہے تو اس کو کہاں تک جا کر کے لوگ مار دیتے ہیں, اب بوٹی بوٹی کاٹ دیتے ہیں. تو اب تو پورے جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے بالکل منہ دکھانے کے لائق نہیں رہ پائے ہیں. پہلے تو کتنا جھوٹ بول لیتے کہ ہم نہیں, بعد میں جب پریشر پڑا تو پتہ چلا کہ بھانڈا پھوٹ گیا. اب یہ سعودی عرب میں اگر یہ معاملہ ہوا رہتا تو ایک دن میں دب جاتا معاملہ, لیکن یہ معاملہ ہوا تھا ترکی میں, تو جس کی وجہ سے وہ معاملہ یہ ہو گیا اور پوری دنیا میں مسلمانوں کے بدنامی کا ذریعہ بنے کہ مسلمان کے اتنے بڑے لیول کے اونچے لوگ اتنا جھوٹ بولتے ہیں, اتنا زیرو ٹالرنس رکھتے ہیں کہ کوئی تنقید کرتے تو اس کو جو ہے ترکی میں جا کے مار دیتے ہیں, مسلمان کو مارتا ہے. تو آپ سمجھ جائیے کہ وہاں رہنے والے لوگوں کا کیا حال ہوگا, اس سے آپ اندازہ. تو ملوکیت ہوتے ہی یہ ظلم پہ جائے, وہ اپنے خلاف کوئی کمنٹس برداشت نہیں کرتے.
تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی بتا دیے تھے کہ ثم ملکن عازن، کاٹ کھانے والی ملوکیت قائم ہوگی، تو کاٹ کھانے والی ملوکیت قائم ہوئی، اور اسی کا راستہ روکنے کے لیے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ میدان میں آئے تھے کہ اگر ایک مرتبہ خلافت ملوکیت کے پٹری پہ آ گئی تو پھر دوبارہ کبھی سیدھی پٹری پہ نہیں آئے گی، تو لوگوں مسلمانوں ہوش کے ناخن، لوگ کھڑے ہو جاؤ سب لوگ، اور سب لوگ کھڑے ہو جاؤ گے تو پھر ان کو جانا پڑے گا، لیکن سب لوگ کہے نہیں نہیں آپس میں لڑنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، اور ہم لوگ جو ہے نصیحت کے ذریعے سے اور ایک دوسرے کو بول کر کے ٹھیک کر لیں گے. انہوں نے کہا کہ حکومت جو ہے بولنے سے ٹھیک نہیں ہوتی ہے، وہ تلوار سے ٹھیک ہوتی ہے، لیکن امت نے ان کا ساتھ نہیں دیا، تو انہوں نے اپنی جان دے کر کے جو ہے اپنی ذمہ داری ادا کر دی. لیکن 100% حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات جو ہے 13 سال سے جو ثابت ہوئی، جو انہوں نے کہا تھا کہ بنا طاقت کے خلافت دوبارہ نہیں آئے گی، تو 1300 سال سے آج تک ایک دن کے لیے خلافت دوبارہ نہیں آئی. اب جب بھی آئے تو وہ ملوکیت ہی آئے. تو اس لحاظ سے جو ہے 1360 میں بادشاہت شروع ہو گئے. بادشاہت ہماری شروع ہوئی تو اس میں جو ہے آپ دیکھیں گے کہ ملوکیت بنو امیہ، یہ 1360 سے شروع ہوتا ہے اور یہ کب تک رہتا ہے؟ 750 تک، تو ٹوٹل ہے 90 سال. بنو امیہ کے تحت جو ہے 90 سال حکومت رہتی ہے، اور پھر جو ہے بنو امیہ کو ختم کر کے پھر ایک دوسری بادشاہت آ جاتی ہے، اور اس کا نام دیتے ہیں بنو عباس. ملوکیت بنو عباس یہ قائم ہوتی ہے کب؟ 750 میں، اور کب تک رہتی ہے؟ 1258 تک. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ آپ ایک کلاسیکل ایگزامپل آپ لے سکتے ہیں میری بات کا، کہ ہم بنو امیہ کو بہت کنڈیم کرتے ہیں اور جان بوجھ کے کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ بنو امیہ کے لوگوں سے ہمیں دشمنی نہیں ہے. ہم جو ہے بنو امیہ میں سے آپ جانتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حد درجہ لائق کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے افضل سمجھتے ہیں. نمبر دو، آپ دیکھیں گے عمر بن عبدالعزیز ہیں، ان کو ہم حد درجہ لائق کرتے ہیں. پھر آپ دیکھیں گے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی تھے یزید بن معاویہ، تو ان کو بھی ہم بہت زیادہ رسپیکٹ دیتے ہیں. جن کے اچھے کام ہیں ان کو ہم رسپیکٹ دیتے ہیں، جن کے اچھے کام نہیں ہم ان کو رسپیکٹ نہیں دیتے ہیں. تو اس لحاظ سے بنو امیہ سے ہمیں چڑ نہیں ہے، ان کے کام سے ہم کو چڑ ہے. اور وہ کس بیس پہ؟ وہ حدیث کے بیس پہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تھے کہ میری امت کی جو تباہی جو ہوگی وہ قریش کے چھوکروں کے ہاتھوں، یعنی چند لڑکوں کے ہاتھوں. تو آپ دیکھ لیجئے کہ ہسٹری میں قریش کے کون چھوکڑے آئے اور انہوں نے تباہی مچائی، تو وہ سب چھوکڑے جو تھے وہ بنو امیہ کے تھے. تو اس وجہ سے جو ہے اب آج کے دور میں کہا جائے کہ مسلمان سب بیکار ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ سب 100% بیکار ہو. اس میں تو آٹے میں نمک کے برابر اچھے رہتے ہیں. تو اس میں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کو ان کو مائنس آپ کر سکتے ہیں، لیکن میجر آف پارٹ جو تھے وہ امت کو غرق کرنے والے ہی تھے. اور ان کے ہی دور میں آپ جانتے ہیں نواس رسول کو ذبح کر دیا گیا، اس سے بڑا جرم تو نہیں ہو سکتا. اور نواس رسول صحابی رسول کے ہونے کے باوجود ایک تابعی کو خلیفہ بنا دیا گیا. یزید جو تھا وہ کیا تھا؟ تابعی تھا. اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی زندہ تھے اور 57 سال کے ایک دم بہترین میچور انسان موجود تھے اور اعلیٰ اخلاق والے تھے، اعلیٰ کردار والے تھے، لیکن ان کو خلیفہ نہیں گھوشت کیا گیا، ان کو مائنس کر کے ایک تابعی کو گھوشت کر دیا گیا. یہ غصے والی بات تھی کہ نہیں تھی؟ کیونکہ ہزاروں تابعی کو قربان کریں گے تو ایک صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا. تو یہ کیسے جسٹیفائی ہو سکتا تھا کہ حضرت حسین رضی اللہ موجود ہوں، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہوں، حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہوں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہوں، اور ان سب کو بائی پاس کر کے ایک یزید جو تابعی ہے جو کیریکٹر کا بھی صحیح نہیں ہے اور اس کو خلیفہ بنا دیا جائے؟ تو اس لحاظ سے جو ہے یہ معاملہ بہت ورس ہوا. لیکن میں جو بتایا کہ بنو امیہ کا ہم کنڈیم کرتے ہیں، لیکن ہم جو ہے صرف جو خلافت کو انہوں نے ڈسٹرب کیا اس کی وجہ سے ہم ان کو ڈس لائک کریں. ورنہ ہم سے آنیسٹلی اگر کوئی پوچھے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بنو خلافت
کہ بعد جو بنو امیہ کی حکومت بادشاہت آئی یہ بالکل ظالمانہ تھی، لیکن اس سے زیادہ ظالمانہ حکومت جو آئی ہے وہ بنو عباس کے آئی ہے، اس نے تو انتہا کر دی ظلم کی، بدماشی کی اور عیاشی کی انتہا کر دی، یہاں تک کہ بنو امیہ سے جب انہوں نے ہینڈ اوور لیے تو بنو امیہ کے بادشاہ جو دفن تھے نا 20 سال پہلے، ان کی قبر کھود کر کے ان کو مارے۔ تو آپ سمجھ لیجئے، بنو عباس اہل بیت ہم بولتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کے اندر جو خراب لوگ تھے ان کو ہم جسٹیفائی کرتے ہیں۔ اگر ہم سے کوئی پوچھے کہ بنو امیہ کی بادشاہت آپ کی نگاہ میں صحیح تھی یا بنو عباس کی، تو ہم کہتے ہیں کہ بنو عباس کی زیادہ ورث تھی مور دین بنو امیہ کی۔ تو اس وجہ سے ہم حق کا پیمانہ ہاتھ سے نہیں چھوڑتے ہیں، اور یہ ہم تقیہ کے طور پہ نہیں بولتے، ہم جو بالکل آنیسٹلی بات کرتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے آپ دیکھیں گے کہ بنو امیہ کے حکومت بادشاہت کب سے شروع ہوئی، 650 سے لے کر کے 660 سے لے کر کے 750 تک، 90 سال۔ پھر ان کے بعد جو ہے ملوکیت بنو عباس آیا، یہ 750 سے لے کر کے 1258 650 تو ٹوٹل بن جاتے ہیں 508 سال۔ 508 سال جو بنو عباس والے رہے، اور انہوں نے بھی بدماشی عیاشی یہ ساری چیز کیے، اور دین کو جو ہے صحیح ٹریک پہ لانے کی کوشش نہیں کی۔ بات سمجھ میں آئے؟ اب یہاں سے آپ کو ایک فارمولہ آپ کو بات سمجھ میں آئے گی کہ اسلام اور مسلمان دونوں ایک چیز بھی ہے، دونوں کو آئی ڈفرینس بھی ہے۔ جیسے شوہر بیوی دونوں ایک بھی ہے، دونوں الگ الگ ہیں۔ بحیثیت انسان شوہر بھی انسان ہے اور بیوی بھی انسان ہے، لیکن وہ عورت ہے یہ مرد ہے۔ تو اسی طرح اسلام اور مسلمان اسلامی سے نکلا ہے، لیکن دونوں کوائٹ ڈفرینس بھی ہے۔ تو اب یہاں پہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اسلام شروع ہوا اور پھیلتا رہا، اسلام کی حکمرانی چھاتی رہی، اور خلافت راشدہ کے زمانے میں بھی اسلام کی حکمرانی چھاتی رہی، یہاں تک کہ آپ دیکھیں گے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ٹائم میں، یا پھر آپ خلافت راشدہ کو اگر آپ جج کریں گے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسی آنکھ بند ہوئی ہے، اس کے بعد کاؤنٹر ریولوشن شروع ہوا ہے، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی طرح سے جو ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ریولوشن تھا اس کو صحیح کر دی، اور 2 سال کا جو شارٹ پیریڈ ملا اس میں ٹھیک ہی کر دی، یہ بہت بڑے کمال کی بات ہے۔ لیکن اسلام کا جو ایکسٹینشن ہوا ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوا ہے، کہ سیلاب کے مانند بہتا چلا گیا 10 سال کے عرصے، یہاں تک کہ پرشین امپائر رومن امپائر سب ختم ہو گئے۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ٹائم آیا ہے، تو اس کے بعد ان کے 8-9 سال کے بعد جو ہے مسلمان تو تھوڑا سا نیچے آنے لگے، لیکن اسلام باقی رہا، اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی اسلام پھیلتا رہا، مسلمان تھوڑے کم ہوتے رہے، کیونکہ آپس میں جنگ ہو رہی تھی، لیکن جنگ ہو رہی تھی کہ کون حق پہ ہے کون باطل پہ ہے، لہذا خلافت کی پوری نمائندگی اپنے ہاتھ میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیے ہوئے تھے، لہذا وہ اسلام کا ڈنکا جھکنے نہیں دیے، کیونکہ اسلام کا ماننا کیا ہے کہ اسلام کے لیے آپ کو لڑنا بھی ہے، اسلام کے لیے جھکنا بھی ہے، جب اسلام کا تقاضا ہو سرنڈر کرے، جب اسلام کا تقاضا ہو میدان میں۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے نمائندہ بن کر کے آئے، اور انہوں نے جو ہے جس سے مطالبہ ہو اس سے لڑ کے دکھا، کبھی حضرت عائشہ سے لڑنے کا موقع آیا تو وہاں بھی وہ لڑے، جہاں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لڑنے کی باری آئے تو وہاں بھی لڑے، خوارج سے لڑنے کا جو ان کی پارٹی کا معاملہ تھا تو ان سے بھی لڑے، جن سے بھی لڑنے کا مطالبہ ہو وہ 100% لڑ کے بتائے کہ اسلام نام ہی یہ ہے کہ اللہ کا مطالبہ جس سچویشن میں جو ہو اس کو فلفل کرنا ہی ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ اسی لیے ہم جو ہے عمر بن عبد العزیز کے دور سے بہتر دور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کو مانتے ہیں، جبکہ آپ دیکھیں گے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 6 سال کے دور میں 1 لاکھ مسلمان جو آپس کے تلواروں سے کٹ کے مر گئے، لیکن کٹ کے مرنا کوئی پرابلم نہیں ہے، اللہ کی مرضی کو نافذ کرنے کی کوشش کرنا اصل مسئلہ ہے۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو لے کر کے چلے، تو آپ کو کوئی لگے کہ یہ مار کاٹ اچھی چیز نہیں ہے تو یہ کوئی بات نہیں ہے، اصل یہ ہے کہ حق کے لیے تلوار اٹھنی چاہیے اور حق کے لیے تلوار اندر جانی چاہیے۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ کبھی دشمن سے بھی لڑے اور کبھی اپنوں سے بھی لڑے، جس کا بھی دماغ خراب ہوا تو وہ حق کی تلوار بن گئے، اس کا دماغ ٹھیک ہی ہے، یہی ایک مسلمان کی شان ہونی چاہیے کہ جہاں پہ دبنا ہو وہ دب جائیے، جہاں پہ اڑنا ہو وہاں پہ اڑ جائیے۔
تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ خلافت راشدہ کے بعد مسلمان تو اور عروج پاتے رہے، بنو امیہ کے دور میں اور آگے بڑھ گئے، بنو عباس کے دور میں اور پھیل گئے، لیکن اسلام اب سکڑتا چلا گیا، اسلام کا پولیٹیکل سسٹم ختم ہو گیا، لوگوں کے ذریعے سے اب بادشاہ نہیں سلیکٹ ہوتے تھے، باپ بیٹے کو سلیکٹ کر کے جاتا تھا، پھر پوری دنیا کے لیے تو قرآن حدیث کا قانون نافذ تھا، لیکن بادشاہ کی فیملی آزاد تھی، وہ عیاشی بدماشی جو چاہے کرتی تھی، تو اسلام سکڑ رہا سکڑ رہا سکڑ رہا، جس کی جائیداد اچھی لگی یہ میری ہے، جس کی بیوی اچھی لگی یہ میری ہے، جس کی جو جائیداد جو چیز لگی اچھی لگی میری ہے، تو اس طرح سے جو ہے اسلام سکڑ رہا تھا، سکڑتے سکڑتے نماز روزہ حج زکات تک آگے رہ گیا، بقیہ کمپلیٹ پولیٹیکل سسٹم، اکنامک سسٹم، سوشل سسٹم سب بادشاہ کے رحم و کرم پہ، ان کو اچھا لگا اسلام کو لے بھی لیا، نہیں لگا پاؤں سے ٹھوکر مار دیا۔ تو یہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے وہ آپ کو بات سمجھ میں آئے گی، بدل اسلام غریبہ وسیعود و کما بدا فتوبہ للغربا، اسلام اجنبیت کے حالت میں نمودار ہوا اور عنقریب اجنبی ہو جائے گا، عنقریب ود ان شارٹ پیریڈ، تو یہاں بتایا گیا 30 سال کے اندر اندر، تو اب یہ جو ہے 1400 سال کی ہسٹری میں 30 سال کے اندر کوئی چیز واپس ہو جا رہی ہے تو اس کے ہی عنقریب بولا جائے گا، ورنہ آپ دیکھیں امت کا عروج جاری ہے، پہلا ڈاؤن فال آیا ہے 1258 میں، 610 سے شروع ہوا ہے، اب 1258 تک مسلمانوں کو کوئی چیلنج کرنے والا دنیا میں پیدا نہیں ہوا تھا، تو یہ حدیث تو پھر غلط ہو گئی، لیکن ہم آپ کو صحیح کانسیپٹ دے رہے ہیں کہ اسلام الگ چیز ہے، مسلمان الگ چیز ہے، اسلام کا عروج خلافت راشدہ کے بعد جو ہے ریورس گیئر لگ گیا، لیکن مسلمان کا عروج جاری رہا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو مسلمانوں سے اتنا غرض نہیں ہے، اصل غرض اسلام سے، بات سمجھ میں آئی؟ تو اس لحاظ سے بنو امیہ بنو عباس یہ دونوں ملا کر کے پہلا عروج ہمارا کمپلیٹ ہوتا ہے، دور نبوت 63 سال، دور خلافت 30 سال، اور بنو امیہ 90 سال، اور بنو عباس جو ہے 508 سال، ٹوٹل ملا دیں گے تو 610 سے لے کر کے نبوت ملنے سے 610 سے لے کر کے 1258 تک، یعنی 598 سال، اتنا ہمارا پہلا دور عروج ہے۔ اس میں ایک بات آپ یہ ہے، بنو عباس کا جو 500 جو ہے 8 سال ہے، اس میں جو ہے ایسا نہیں کہ کنٹینیو ان کا دور عروج جاری رہا ہے، اس میں 4 دور آئے ہیں، یہ انشاءاللہ ہم ڈیٹیل میں لیں گے۔ پہلا دور عروج جو ہے وہ ان کا جو ہے 111 سال ہے، پھر اس کے بعد جو ہے عہد زوال آتا ہے، اب وہ جو ہے 60-70 سال ہے، پھر اس کے بعد محکومی بھی ہے، گیپ ہو گیا ہے، عباسی خلیفہ ختم ہو گئے تھے، اب وہ 200 سال تک، اب پھر اس کے بعد جو ہے 100 سال تک پھر خلیفہ بنو عباس خلیفہ پھر لوٹ کر کے آئے ہیں، تو اس طرح ان کا 508 سال بنتا ہے۔ لیکن ہم مسلمانوں کی تاریخ اس لیے ایک ساتھ بتا رہے ہیں کہ بنو عباس کے خلیفہ کو سائڈ کر کے جو دوسرے لوگ آئے وہ بھی مسلمان ہی تھے، تو اس لحاظ سے ایک لائن میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان کا پہلا دور عروج جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع ہوا، تو وہ جاری رہا، کنٹینیو رہا، اب بیچ میں ایک آئے دوسرے گئے، دوسرے آئے تیسرے گئے، لیکن وہ سب مسلمان ہی تھے، کوئی بھی غیر مسلم نہیں تھا، لہذا اس کو کنٹینیو کہا جاتا ہے کہ یہ مسلمان کا پہلا دور عروج۔ اب جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت ہے کہ اگر تم ہمارے دین کو جو ہے گلے لگاؤ گے ہم تم کو گلے لگائیں گے، تو بہت چانس دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، 400-500 سال کا چانس دیا، جب یہ لوگ نہیں سنبھلے تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو زوال دے دیا، اور 1258 میں بغداد جو مسلمانوں کا مرکز تھا، ہیڈ آف دا کوارٹر تھا، اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، اور خلیفہ جو 3 براعظموں پہ پھیل گئے، اس کے آپ جانتے ہیں کہ اس کے خلیفے کو باہر محل سے نکالا گیا اور اس کو جو ہے بوری میں بند کر کر کے جو ہے روڈ پہ ڈال دیا گیا، گھوڑے دوڑا گیا، یہ برا انجام کیا گیا، اس طرح ختم ہو گیا۔ لیکن مسلمان چونکہ آخری امت ہے، یہ تو ختم نہیں ہو سکتے، قیامت تک ان کو رہنمائی کرنی تھی، بس سبق سکھانا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 50 سال کے اندر اندر پھر ایک قوم کو کھڑی کر دیا، اور مسلمانوں کا دوسرا دور عروج پھر شروع ہو گیا، لیکن اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے عربوں کو معزول کر دیا، ورنہ اس میں آپ دیکھیں گے کہ سب جو ہے عرب تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم عرب، چاروں خلفاء راشدین عرب، پورے بنو امیہ والے عرب، اور پورے بنو عباس والے عرب،
سب بنو عرب تھے، لیکن اب جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عربوں کو سائڈ کر دیا. اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دوسرا مسلمانوں کا دور و عروج جو میں کام لوں گا وہ کن سے لوں گا؟ ترک سے لوں گا. تو ترک سے مراد جو یہ ترکی جو ہے یہ ترکی نہیں ہے، اس کو پہلے اناتولیہ بولتے تھے، ایشیا ایک کوچک. اصل ترکی جو ہے یہ سینٹرل ایشیا جو ہے، آذربائیجان، ازبکستان، یہ سارے ایریا جو ہے سینٹرل ایشیا، اس کو ترکی بولتے ہیں. یہاں جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو سلیکٹ کیا. اور ان کی جو تباہی ہوئی تھی، یہ چنگیز خان جو تھا 1206 سے شروع ہوا ہے، 1223 تک وہ تباہی مچایا ہے. پھر اس کا پوتا جو تھا ہلاکو خان، اس نے بغداد کو تباہ کیا 1258 میں. اور یہ سمجھیے کہ 13ویں صدی میں اس نے پوری تباہی مچا کر کے رکھ دی. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جتنے بھی گڑے سڑے مسلمان تھے سب کو صفایا ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ نے کہا پھر مسلمانوں کو میں سیکنڈ عروج دیتا ہوں، تو اب کس کو سلیکٹ کروں؟ تو اللہ تعالیٰ نے کرنا یہ ہوا کہ جو ترکی کے لوگ، ترکستان کے لوگ، جو چنگیز خان تھے، ہلاکو خان تھے، جو تھے جنہوں نے مسلمانوں کی تباہی مچائی تھی، انہیں کو اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کرنے کی توفیق دے دی. اسی میں سے بڑی بڑی فیملی جو ہے اسلام قبول. جب ڈیٹیل میں ہمارے ہسٹری لیکچر ہوگی تو میں سب پہ بات کروں گا کون کیسے جو ہے کنورٹ ہوا، جس کے بارے میں علامہ اقبال نے کہا کہ ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے، پاسبا مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. تو اس میں جو ہے عثمان خان نام کا ایک آدمی تھا جو 1288 میں، 1288 میں ایشیائی کوچک میں، یہ بھی بیچارہ بھاگا بھاگا جو ہے چنگیز خان کی فیملی کو ظلم زیادتی سے ترکستان چھوڑ کر کے جو ہے ایشیا کوچک چلا گیا تھا. اب وہاں پہ جا کر کے 1288 میں ایک حکومت قائم کیا، اب وہ خلافت عثمانیہ کہلائے. وہ جو شروع ہوا تو یقینی بات ہے کوئی بھی سلطنت جب قائم ہوتی ہے تو ٹائم لگتا ہے، تو اس کو اسپینڈ ہونے میں جو ہے کچھ ٹائم تو لگا، لیکن اس کے بعد 1512 سے لے کر کے 1707 تک، یہ اصل ان کے دور عروج کا زمانہ ہے. 1512 سے لے کر کے 1707 تک، 300 سال جو ہے خلافت عثمانیہ جو ہے ایسی حکومت تھی کہ دنیا میں کوئی اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا. یہی وجہ ہے کہ یورپ اس وقت ترقی میں آ رہا تھا، 14ویں صدی میں وہاں مشینیں ایجاد ہو گئی تھی، اب وہ جو ہے اپنا امپائر کو ایکسٹینڈ کرنا سوچ رہا تھا. لیکن خلافت عثمانیہ جو ہے، آپ جانتے ہیں کہ ترکی میں جو قسطنطنیہ شہر ہے وہ یورپ اور ایشیا کو جوڑنے والی ہے، اور وہاں سے راستہ گزرتا ہے، لیکن وہاں پہ خلافت عثمانیہ کھڑی تھی، لہذا یورپ والے کو ایشیا آنے کی انٹری نہیں تھی. تو آپ جانتے ہیں کہ واسکو ڈی گاما کو افریقہ ہوتے ہوئے انڈیا آنا پڑا، کیونکہ یہ جو ہے سینٹرل ایشیا کے بالکل جو ہے بارڈر ہی پہ جو ہے خلافت عثمانیہ قائم تھی. اور دنیا کے کوئی آدمی کی ہمت نہیں تھی کہ خلافت عثمانیہ کو چیلنج کر سکے، بلکہ خلافت عثمانیہ خود ہی ایکسٹینڈ کرتی جا رہی تھی، یورپ میں گھستی چلی جا رہی تھی. تو یہ اس کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، کب تک؟ 1288 سے لے کر کے یہ قائم ہوئی ہے 1924 تک. لیکن اس میں بھی تین فیس ہیں، 1288 سے لے کر کے 1512 تک جو ہے یہ پھیلتے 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 بنی ہے، لیکن 1512 سے لے کر کے 1707 تک بالکل مضبوط ہوئی ہے. اب پھر 1707 سے لے کر کے 1924 تک، جو کہتے ہیں نا کہ عمارت گرتے گرتے گرتی ہے، بوڑھا مرتے مرتے مرتا ہے، تو وہ ویسے ہی مری ہے. بات سمجھ میں آئے؟ اب اس میں جو ہے دوسرا عروج اور دوسرا زوال بھی ہمارا ہو گیا. اس میں ایک بات آپ دیکھیں گے کہ انڈیا میں جو مسلمان آئے ہیں وہ 92 ہجری میں آ گئے، 712 میں. اور یہ 712 جو ہے یہ بہت زبردست ہے. 712 کس کا زمانہ تھا؟ بنو امیہ کا زمانہ تھا. بنو امیہ میں جو ہے 90 سال میں 11 بادشاہ ہوئے ہیں. کتنے بادشاہ؟ 11. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 620 سال رہے، پھر یزید جو ہے 4 سال رہا، اور اس کے بعد جو ہے مروان جو ہے وہ 1 سال رہا، اور مروان کے بعد جو عبد الملک آیا ہے وہ جو ہے 20 سال رہا، اور اس کے بعد جو ہے عبد الملک ولید بن عبد الملک آیا ہے، اب وہ جو ہے 705 سے لے کر کے 715 تک 10 سال رہا، اور اس کے بعد جو ہے سلیمان بن عبد الملک آیا ہے، اب وہ جو ہے 2 سال رہے،
اور اس کے بعد عمر بن عبدالعزیز آئے ہیں اور وہ 2.5-3 سال رہے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے یزید آیا ہے وہ 4 سال رہے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے پھر یزید کے بعد ہشام آیا ہے اور وہ جو ہے 19 سال رہا. اور پھر اس کے بعد جو آیا ہے وہ ابراہیم نام کا آدمی آیا ہے اور وہ جو ہے 1 سال کے اندر اندر وہ چلا گیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے ولید آیا ہے اور وہ 2 سال رہا. اور اس کے بعد ایک آیا ہے جس کا نام مروان ہے اور وہ 5 سال رہا. کتنا ہوا؟ 90 سال ہوا نا. تو اس طرح میں ابھی جگہ نہیں ہے, نہیں تو میں جب بنو امیہ پہ پورا ڈیٹیل لوں گا اور پورے کارنامے وغیرہ بتاؤں گا تو انشاءاللہ اس کا ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گا. تو 11 بادشاہ مل کر کے 90 سال حکومت کیے ہیں. تو اسی میں جو ہے 660 میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے بادشاہ بنے ہیں اور وہ 20 سال تک رہے. تو 680 ہو گیا. اور پھر یزید 4 سال تو 684 ہو گیا. پھر مروان 1 سال تو 685 ہو گیا. پھر عبد الملک بن مروان اب وہ جو ہے 685 سے لے کر کے 20 سال تو 705. اور پھر اس کا بیٹا ولید بن عبد الملک 605 سے لے کر 705 سے لے کر کے 10 سال 715. تو ولید بن عبد الملک کا دور تھا جب 712 میں وہ تھا. اس زمانے میں مسلمان انٹری لیے ہیں ہمارے انڈیا میں. بات سمجھ میں آئی؟ لیکن یہ اہم کس لیے ہیں؟ کیونکہ 712 میں ایک طرف مسلمان بیچ میں تھے عرب میں, ایسٹ میں انڈیا کی طرف آئے 712 میں محمد بن قاسم کے ذریعے. ان کا کمانڈر جو تھا کون تھا؟ حجاج بن یوسف. حجاج بن یوسف نے سپہ سالار کس کو بنایا؟ محمد بن قاسم کو, جو بالکل 17 سال کے تھے. ٹھیک ہے, سندھ کے ذریعے سے آئے. اور اسی 712 میں پھر لیفٹ میں گئے ہیں کدھر؟ ویسٹ کی طرف. اور وہ جو ہے جا کر کے اسپین کو فتح کیے. اور اس کے کمانڈر تھے موسیٰ بن نصیر. اور انہوں نے سپہ سالار کس کو بنایا؟ طارق بن زیاد. بات سمجھ میں آئے؟ تو دونوں طرف ایسٹ اور ویسٹ میں دونوں طرف 712 میں ایک ساتھ دونوں کو فتح کیے. لیکن آپ اس میں کیوں بتایا یہ؟ تاکہ آپ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھیں کہ جو اسپین والے کے کرتوت تھے اس سے کم ہمارے برے کرتوت نہیں ہیں. وہ بھی اسلام کو چھوڑ دیے تھے, ہم بھی اسلام کو چھوڑ دیے, لیکن 1492 میں اسپین کو اللہ تعالیٰ نے زمین سے ختم کر دیا مسلمانوں کے لحاظ سے. لیکن ہم لوگوں کو آج تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ باقی رکھا, بلکہ دو دو ملک بھی دے دیے. پاکستان دے دیا 1947 میں اور 1971 میں بنگلہ دیش دے دیا. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل ہے بر صغیر میں کہ بنی تو دونوں ایک ساتھ تھی, بنیاد تو دونوں کی ایک ساتھ پڑی, لیکن ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 712 میں جو ہے قائم کیے اور 1492 میں غرناطہ فال ہو گیا اور ایک ایک مسلمان کو ختم کر دیا گیا اسپین سے. اسپین کو پاک کر دیا گیا مسلمانوں, لیکن مسلمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے 1492 میں کیا, مغل حکومت 1526 میں جو قائم ہوئی ہے تو وہ تو جا کر کے جو ہے 1717 میں تھوڑا سا زوال آیا, یا 1757 میں. تو اس لحاظ سے جو ہے 712 کی جو ہے حکومت ہے یہ محمد بن قاسم یہاں پر آئے. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں پہ جو ہے راجہ داہر جو تھا وہ حکومت کر رہا تھا سندھ پہ, ملتان پہ, پورے پاکستان وغیرہ پہ. تو وہ اس کے جو ہے ایریا کے کچھ گنڈوں نے مسلمانوں کو قافلے کو لوٹ لیا تھا, اس میں عورتیں بھی تھیں. تو اس نے لیٹر جو ہے مدد کے لیے لکھی, تو ان کے مدد کے لیے یہاں پہ آئے. اور آئے تو ایسا آئے کہ 712 میں فتح کر کے 2 سال تک اسلامی حکومت قائم کر دیے, جو انشاءاللہ جب بنو امیہ کا چیپٹر ہم اس کے بعد لیں گے تو آپ کو جو ہے ڈیٹیل میں بتائیں گے. آج میں آپ کو ایک بات اور شیئر کر دوں کہ جب ہلاکو خان جو ہے پورے عالم اسلام کو برباد کر رہا تھا. بہت سارے بچوں کو مسلمان کے بارے میں معلوم نہیں کہ مسلمانوں کے احسان جو ہے انڈیا پہ کیا ہے, سب سے بڑا احسان. جب چنگیز خان ترکستان سے نکلا ہے تو وہ جو ہے پورا جو ہے ماوراء النہر سینٹرل ایشیا کو تباہ کر دیا, پورا ایران کو تباہ کر دیا, اور اس کے بعد پورا بغداد عراق کو تباہ کر دیا. اس کے بعد وہ شام کیا ہے, شام کو جو ہے حلب جو ہے شہر ہے وہاں تک چلا گیا. لیکن جب فلسطین کو فتح کرنے نکلا ہے تو وہاں پر ایک حکومت قائم ہو گئی تھی غلاموں کی, مملوک ڈائنیسٹی کہلاتا ہے, بیبرس جو بہت مشہور جو ہے ایک سپہ سالار ہے. تو غلاموں کا ایک خاندان تھا جس نے فلسطین اور مصر اور افریقہ میں ایک حکومت قائم کی تھی.
جب ہلاکو خان کا جو ہے ٹکر ہوا اس سے, تو وہ جو غلام خاندان تھا وہ افریقہ سے نکل کر کے فلسطین میں انٹری کیا ہے, اور پھر جو ہے ہلاکو خان کے فوج کو شکست دیا ہے, فلسطین میں بھی مارا عین جالوت کے مقام پہ, اور شام میں بھی مارا, شام سے کھدیڑ دیا, تو پورا مصر جو ہے محفوظ ہو گیا, پورا افریقہ جو ہے تباہ ہونے سے بچ گیا. ورنہ جس طرح ایران تباہ ہوا تھا, جس طرح بغداد تباہ ہوا تھا, جس طرح پورا سینٹرل ایشیا تباہ ہوا تھا, اسی طرح سے فلسطین بھی تباہ ہو جاتا, شام بھی تباہ ہو جاتا, اور مصر اور افریقہ بھی تباہ ہو جاتا. لیکن کس نے بچایا؟ غلام خاندان. اور دوسرے نمبر پر ایک طرف ادھر جو ہے اس کے سیلاب کو روک دیا, اور چنگیز خان اور ہلاکو خان جو ہے ادھر جو ہے سب سے قریبی تو انڈیا تھا اس کا, کیونکہ سینٹرل ایشیا سے نکلیں گے آپ, ماوراء النہر کو کراس کریں گے, ایران کو کراس کریں گے, افغانستان میں داخل ہوں گے, افغانستان کے بعد پاکستان, اور انڈیا شروع ہو جاتا ہے. تو وہ تو مسلسل جو ہے ٹرائی کرتے رہے کہ انڈیا کو پورا فتح کرتے ہوئے پورا جو ہے بنگلہ دیش وغیرہ لے کر کے صفایا کر دیں. لیکن یہاں پر جو ہے آپ دیکھیں گے چنگیز خان 1206 سے شروع ہوا ہے, اب 1223 تک خود جو نپٹا ہے, اب پھر ہلاکو خان آیا ہے, اب پوری صدی تباہی مچایا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا کرنا یہ تھا کہ انڈیا کو محفوظ رکھنا تھا, ہندوستان کو. تو انڈیا کو اللہ تعالیٰ نے کن کے ذریعے بچایا؟ یہاں بھی غلام خاندان کے ذریعے بچایا. اب وہ غلام خاندان کون تھا؟ قطب الدین ایبک, سلیف ڈائنیسٹی جس کو بولتے ہیں, جو 1206 میں قائم ہوئی تھی یہاں پہ, اور 1290 تک رہی. تو 1206 سے لے کر کے 1290 تک چنگیز خان کی فیملی کو انڈیا میں انٹری ہی نہیں دیا, ملتان ہی میں کاٹ کے رکھ دیا. ایک ایک بادشاہ 29 لڑائی میں ہرایا اس کو, ورنہ انڈیا کب نہ تباہ ہو چکا ہوتا. تو یہ بہت بڑا احسان ہے, جو غیر مسلم جو ہے آنیسٹ ہوتے ہیں وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ اگر مسلمان نہیں آتے تو چنگیز خان کا کوئی دین دھرم تھا ہی نہیں, وہ بالکل جو کوائٹ وحشی تھے. ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان کو جب پیاس لگتی تھی نا تو پانی اتر کے نہیں پیتے تھے, گھوڑے کے اندر خنجر مارتے تھے, خون پی جاتے تھے, ایسے وحشی تھے. ایسے وحشی سے انڈیا کو بچایا. کس نے بچایا؟ قطب الدین ایبک. تو وہ کب قائم ہوئی؟ 1206 میں. اور کب تک قائم رہی؟ 1290 تک. اس کے بعد خلجی خاندان آیا, وہ جو ہے 1290 سے لے کر کے 1320 تک. اس کے بعد جو ہے تغلق خاندان آیا, اور محمد جو ہے فیروز شاہ تغلق ہے, محمد تغلق ہے, غیاث الدین تغلق ہے, ان لوگوں نے جو ہے 1320 سے لے کر کے 1414 تک. اب پھر 1414 سے لے کر کے سید خاندان آیا, اب وہ جو ہے شروع ہوا ہے 1451 تک. اب پھر اس کے بعد پانچواں خاندان آیا ہے, لودھی خاندان, اب وہ جو ہے 1451 سے لے کر کے 1526 تک. اب پھر پانی پت کی لڑائی میں لودھی, ابراہیم لودھی کو ہرا کر کے ظہیر الدین بابر آ گیا ہے, اور یہاں سے مغل ڈائنیسٹی شروع ہو گیا. اب پھر مغل ڈائنیسٹی جو ہے 1526 سے لے کر کے 1857 تک رہا. اس میں دور عروج جو ہے اس کا وہ اورنگزیب تک ہے. 6 بادشاہ ان کے ایسے تھے جو لوہے کے چنے تھے, جس کو کوئی ہلا نہیں سکتا تھا. ظہیر الدین بابر, نصیر الدین ہمایوں, جلال الدین اکبر, نور الدین جہانگیر, شہاب الدین شاہ جہاں, محی الدین اورنگزیب. یہ جو ہے 1707 میں جب انتقال ہوئے ہیں تو پھر جو ہے ان کا ڈاؤن فال شروع ہوا ہے, اور اس کے بعد جو ہے 1857 میں انگریز نے جو ہے جو غدر جو ہوا ہے تو اس میں ان سے چھین لیے, اور 1857 میں مسلمان مایوس ہو گئے اور پھر غلامی کو ایکسیپٹ کر لیے. لیکن پھر 90 سال کے اسٹرگل کے بعد جو ہے انڈیا کو آزادی ہوئی, جس میں ہندو مسلمان دونوں نے مل کر کے انگریزوں کو یہاں سے روانہ کیا. تو یہ جو ہے بریفلی آپ کی ہسٹری تھی. ٹائم ہو گیا ہے, کچھ آپ لوگوں کے لیے ناشتہ وغیرہ بھی ہے شاید. تو انشاءاللہ اس طرح سے جو ہے 3-4 لیکچر میں جو ہے کچھ تھوڑا تھوڑا ڈیپ لے جا کر کے, کیونکہ بہت سارے بچے ہیں نام سنے ہی نہیں, تو بار بار پہلے نام سنیں گے. 14 سال کے جو ہے پورا اوور آل میں بتاتا چلوں گا. جب آپ کو لگے ہاں آپ یہ فیملیئر ہو گئے ہیں, تب ہم ایک ایک ٹاپک پڑھیں گے. بنو امیہ کا, خلافت راشدہ کا 30 سال میں, پھر ڈیپ میں کیا ہوا, اتار چڑھاؤ کیسے آیا, پھر بنو امیہ کا ایک ٹاپک لیں گے, بنو عباس کا دو ٹاپک لیں گے, پھر خلافت عثمانیہ لیں گے, پھر جو ہے ہمارا انڈیا کا ہوگا. پھر نیکسٹ ٹاپک جو ہم پہلے کہتے رہے ہیں کہ انشاءاللہ ہم جو لیں گے یہ دلی سلطنت, جس میں 5 خاندان آئے تھے, تو اس میں مین کون تھے, ان کا جو ہے
تاریخی حیثیت کیا تھی یہ سب ڈیٹیل میں بتائیں گے. یعنی انڈیا پہ پہلے لیں گے کیونکہ ہم مسلمان بھی ہیں رہی انڈین بھی ہیں, تو پہلے یہ جاننا ہم کو ضروری ہے کیونکہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہسٹری کو اتنا زیادہ توڑ مڑوڑ کیا جا رہا ہے, جس کا بہترین اگزامپل آپ دیکھیں گے کہ الہ آباد کا بھی نام چینج کر کے رکھ دیا جا رہا ہے. تو یہ جو ہے اصل میں ہسٹری کو ڈیمیج کرنے کے لیے نام چینج ہو رہا, تاکہ نئی جنریشن جو آئے تو وہ نام ہی نہ سنے کہ ہاں مسلمان کا نام ہی نہیں تھا. تو پھر یہ کیسے, کچھ ہی دنوں کی بات ہے کہ آپ دیکھیں گے دو تین مرتبہ بی جے پی کی حکومت آ جائے تو یہ لال قلعہ تاج محل بھی دوسرے بابا کے نام پہ آ جائیں گے. تو اس لحاظ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کریں. قوموں کے جو ہے زندگی کا جو حافظہ ہوتا ہے وہ تاریخ ہوتی ہے. اگر تاریخ سے اگر آپ کاٹ دیجئے تو آپ کا شجر نسب جو کٹ گیا, جیسے کوئی لڑکا ہے باہر سے آیا ہے یہاں پہ اکیلا رہ رہا ہے تو اس کے اندر کانفیڈینس نہیں ہوتا ہے, اور اگر ایک لڑکا یہاں کا ہے خاندانی ہے اس کا پورا خاندانی بیک گراؤنڈ ہے تو اس کا جو کانفیڈینس ہوتا ہے. وہی حال جو لڑکا تاریخ جانتا ہے اور جو لڑکا تاریخ نہیں جانتا ہے, جو ڈفرینس خاندانی لڑکے میں اور نان خاندانی میں ہوتا ہے وہی لڑکا تاریخ سے نالج رکھنے والا نہ رکھنے والے میں ڈفرینس ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے اگر مسلمان بچوں کو کانفیڈینس دینا ہے, اس کے اندر جو ہے کریج کو ڈالنا ہے, تو آپ اس کو خالی جو ہے ہمت کی بات ہی نہیں بتائیے, اس کو تاریخ سے ریلیشن جوڑیے کہ تم جو ہے کہیں پرائے سے انگریزوں کی طرح لوٹنے نہیں آئے تھے. نو ڈاؤٹ باہر سے تو آئے تھے لیکن یہاں سنوارنے آئے تھے, یہاں پہ رہے 600 سال تو لاسٹ میں اس کو سونے کی چڑیا بنا دی. بات سمجھ میں آئے, یہاں تک کہ انگریز 190 سال تک لوٹتا رہا پھر بھی یہاں کی دولت ختم نہیں ہوئی. تو ہماری حیثیت یہ لٹیروں کی نہیں ہے, بس یہ تھے کہ ہاں ہم باہر سے تو آئے تھے لیکن یہیں بس گئے, اور جو بھی ٹیلنٹ تھا وہ شیئر کیا, یہیں کو آباد کیے, ترقی دیے, اور جو بھی روزی روٹی ملی کھائے پیے یہیں پہ رہے. تو اس لحاظ سے ہمارا معاملہ جو ہے بھگوڑوں کا نہیں ہے بلکہ ایک باہر سے آنے والے بسنوں کا ہے. جو ٹیلنٹڈ لوگ ہوتے ہیں ان کی لوگ قدر کرتے ہیں. اگر کوئی ڈاکٹر یہاں آ کے بسنا چاہے تو موسٹ ویلکم, کوئی انجینئر آ کے بسنا چاہے تو موسٹ ویلکم. تو وہ فائدہ ہی دیتا ہے نقصان نہیں دیتا ہے. مسلمان نو ڈاؤٹ ٹیلنٹڈ تھے, تبھی تو آٹے میں نمک کے برابر تھے, انڈیا کو فتح کر لیا, 600 سال تک حکومت کر لیے, بنا ٹیلنٹ کے تو ایسا کر ہی نہیں سکتے. تو اس لحاظ سے ہم سمجھتے ہیں کہ میں جو یہ لیکچر دے رہا ہوں وہ اس لحاظ سے کہ آپ کے اندر تاریخ کا شوق پیدا ہو اور آپ لوگ کتاب اٹھائیں پڑھنا شروع کریں. ہم تو موٹے موٹے اصول بتائیں گے, کتاب آپ کو ڈیٹیل بتائیں گے. تو امید ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگ تاریخ کی کتاب پڑھیں گے اور جو بھی کنفیوژن ہوگا تو آپ ہم سے شیئر کریں گے. بہت بہت شکریہ. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو تاریخ پڑھنے سمجھنے کے توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم و نشہد ان لا الہ الا انت و نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ.